أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، آج ہے 28 فروری 2020. امید کرتا ہوں آپ ٹھیک ہوں گے اور آپ کو آج کے کوشچن آنسر مائٹا لیب کے کوشچن آنسر بتاتے چلوں. تو آج کے کوشچن آنسرز کچھ اس طرح ہیں. ہاؤ مینی اوورز آر ان آر ٹیسٹ میچ، یہاں پر دنوں کی بات ہو رہی ہے تو ہوگا 90. ون ڈے کرکٹ میچ از آلسو کالڈ او ڈی آئی. ہاؤ مینی بالز آر دیر ان ون اوور، ایک اوور میں کتنی بال پھینکی جاتی ہیں، وہ ہیں 6. ہاؤ مینی ٹائپس آف وکٹس آر دیر ان کرکٹ، کتنی ٹائپ کی کرکٹ ہوتی ہے، وہ 11. اس پرسن ہو جاب از میک شیور کرکٹ میچز پلیڈ فیئرلی. اس کا جواب دینے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ زین ماسٹر یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، پریس بیل آئیکن اور لائک بھی کیجیے گا کائنڈلی. تو آپ کو اس کا جواب دیتا چلوں، وہ ہے امپائر سبمٹ، یو ہیو ون 50 MB. تو گائز اس کے ساتھ فری MB کی طرف چلتے ہیں، وہ اس کے لیے ملی ہیں واٹس ایپ فیس بک کے لیے 50 MB، ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. اوکے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے لیے، خوش آمدید، اللہ حافظ.